مرتبہ دیا جائے گا کہ یہ لباس اسے دے دینا اور جو لباس سے بے تنگ کرتا ہے وہ اپنے وقت کا غوث ہوتا ہے تو یہ تبارک کا ثبوت ہمیں ملتا ہے امام زین العابدین سے ہوتا ہوا امام حسن عسکری تک اور حضرت علی سے رسول اللہ تک یہ ثبوت تو ملا اب آئیے اس تبرک کی بات کریں یہ وہ تبرک ہے حضرت رکن الدین ملتانی رضی اللہ تعالیٰ